बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे, आमीन। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। आज हम आपके सिलेबस की नज़्म हम्द की तशरीह करेंगे। हम्द क्या होती है? हम्द ऐसी नज़्म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए, यानी नज़्म का जो हर शेर होता है वो एक ही मौजू पर होता है। नज़्म जो होती है वो एक ही मौजू पर लिखी जाती है और सारे अशार में उसी के बारे में बात होती है। अब ये जो हम्द है, ये इसका मतलब, चूँकि ये अल्लाह ताला की तारीफ़ है तो इसके हर शेर में अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की गई है। तो हम्द के शायर हैं मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली, यानी ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली। तो इसका हम पहले जो है तशरीह करने से पहले हम मुश्किल अल्फाज देखेंगे और शायर का तारुफ़। अगर आप शायर का तारुफ़ थोड़ा सा लिख देते हैं तशरीह में तो उसके आपका जो है बहुत अच्छे नंबर आते हैं। तो आपको अगर मुश्किल अल्फाज के मानी आते होंगे तो आप जो है आराम से ख़ुद से भी तशरीह कर लेते हैं। तो चलें इसके पहले देखते हैं। कब्ज़ा हो दिलों पर क्या और इससे सिवा तेरा, एक बंदे नाफरमा है हम सरा तेरा। तो इसकी हम पहले जो है शायर का तारुफ़ देख लेते हैं। नज़्म का नाम क्या है? हम्द। शायर का नाम मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली। तो पहले हम शायर का तारुफ़ देखते हैं कि मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली 1837 में पानीपत में पैदा हुए। मौलाना हाली का शुमार उर्दू अदब के अहम शायरों, नसर निगारों और तनकीद निगारों में होता है। मौलाना हाली की अखलाकी, इस्लाही और मिली शायरी ने उर्दू अदब पर गहरे असरात मुरतब किए। उन्हें जदीद शायरी, तनकीद निगारी और सवाने निगारी में अवलियत का दर्जा हासिल है। 1904 में उन्हें शम्सुल उलमा का खिताब मिला। 1914 में उन्होंने वफ़ात पाई। अब जो है ये पहला शेर जो भी हमने पढ़ा था, कब्ज़ा हो दिलों पर क्या और इससे सिवा तेरा, एक बंदे नाफरमा है हम सिरा तेरा। तो नाफरमान बंदा, बंदे नाफरमा, नाफरमान बंदा, हम सिरा का मतलब होता है तारीफ़ करने वाला। तो इस शेर में शायर कहता है कि अल्लाह ताला जो है वो हमारा खालिक है। अल्लाह ताला की ज़ात हर शय पर कादिर है। अल्लाह ताला की हुक्मरानी हर चीज़ पर है। शायर अल्लाह ताला से मुखातिब होकर कहता है कि ए अल्लाह, मेरे दिल पर तेरी ही हुक्मरानी है। इस बात का सबसे बड़ा सबूत ये है कि मैं तेरा हुक्म ना मानने के बावजूद भी तेरी ही तारीफ़ करता हूँ। अल्लाह ताला के इंसानों पर बेशुमार एहसानात हैं। वो खालिक है, वो मालिक है और वही राज़िक है। अल्लाह ताला ने इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। अपनी बेशुमार नेमतों के जवाब में अल्लाह ताला चाहता है कि हम सच्चे दिल से उसकी इबादत करें, लेकिन नासमझ इंसान अल्लाह ताला के बहुत से अहकामात की तामील नहीं करता। इसके बावजूद अल्लाह ताला अपनी अनायात व अकराम में कमी नहीं करता, यानी अल्लाह ताला जो नेमतें दे रहा है हमें उसकी में कमी नहीं करता। अल्लाह ताला की ये खूबी जो है ये इंसान को अल्लाह ताला से करीब कर देती है। वो अल्लाह ताला के अहकामात ना मानने के बावजूद भी अपनी किसी भी मुश्किल में अल्लाह ताला ही को पुकारता है। यानी जब भी हम अल्लाह ताला के जो है अहकामात नहीं मानते, लेकिन जब हम पर कोई परेशानी आती है, कोई मुश्किल आती है तो हम अल्लाह ताला ही से मदद मांगते हैं और अल्लाह ताला उसकी दुआ को सुनता है। यानी हम जितने भी नाफरमान हो जाएं, अल्लाह ताला का कहना ना माने, लेकिन जब हम सच्चे दिल से तौबा करके अल्लाह ताला को पुकारते हैं तो अल्लाह ताला हमारी दुआ कबूल करते हैं। इस लिहाज से इंसान को एहसास है कि उसके दिल के हर गोशे में अल्लाह ताला की मोहब्बत छुपी हुई है। इस बात का सबूत ये है कि इंसान अल्लाह ताला के अहकामात को टालने के बावजूद भी अल्लाह ताला ही की तारीफ़ में लगा रहता है। इसका हवाले शेर देखें। गो हुक्म तेरा यहाँ पर टालते रहे हैं, लेकिन टला ना हरगिज़ दिल से ख्याल तेरा। इससे ज़ाहिर होता है कि इंसान के दिल के हर गोशे में अल्लाह ताला की मोहब्बत छुपी हुई है। तो ये तो था शेर नंबर 1। अब शेर नंबर 2 देखें। गो सबसे मुकद्दम है हक तेरा अदा करना, बंदे से मगर होगा हक कैसे अदा तेरा। मुकद्दम का मतलब होता है पहला, गो अगरचे, क्यों कर, कैसे। यानी अल्लाह ताला ने इंसान को बेशुमार नेमतों से नवाजा है। कुरान मजीद की जो एक पूरी सूरत है वो इन नेमतों से मुतल्लिक है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, तर्जुमा, बस ए ग्रो जिन्नो इंस,
تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ یہ آپ لوگ پڑھتے ہیں نا سورہ رحمان، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو یہ اسی کا ترجمہ ہے کہ پس اے گروہ جنو انس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ اگر ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار کرنے بیٹھیں تو اسے شمار نہیں کر سکتے۔ روز ازل سے یہ قانون ہے، یعنی جب سے یہ دنیا بنی ہے تو یہی قانون ہے کہ اپنے ساتھ نیکی کرنے والوں سے جواب میں نیکی اور بھلائی ہی کی جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ نے ہمیں جو بے شمار نعمتیں عطا کی ہیں، ان کے جواب میں انسان کا فرض ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کا بدلہ دے۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا بدلہ دینے کا جو سب سے آسان طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، اور اس طرح کریں جس طرح اس نے خود فرمایا۔ اللہ تعالیٰ کو پا کر کبھی بھی کسی نے کچھ کھویا نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ کا قرب پا لینا ایسی منزل ہے کہ جس کے بعد کوئی اور منزل نہیں۔ اتنے گناہوں اور نافرمانیوں کے باوجود انسان پر اللہ تعالیٰ کی نعمتیں مسلسل برس رہی ہیں۔ اللہ کی بے شمار نعمتوں کا حق یہ ہے کہ بندہ اس کے احکامات کے آگے سر جھکائے، اس کا شکر ادا کرے، مگر ہم ان نعمتوں کا شکر جو ہے وہ صحیح طرح ادا نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اتنی زیادہ ہیں کہ ہم اس کا شکر ادا ہی نہیں کر سکتے، یعنی ہم جتنا بھی اس کا شکر ادا کریں کم ہے کہ ہم اس کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ اس کا حوالے شعر دیکھیں، جان دی سو دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ تو اس کے جو ہے اب کوئی بھی جو ہے اللہ تعالیٰ کی تعریف کا، کسی بھی نظم کا، کوئی بھی حمد کا جو ہے شعر وہ آپ حوالے شعر میں لکھ سکتے ہیں۔ اب شعر نمبر 3 دیکھیں، محرم بھی ہے ایسا ہی جیسا کہ ہے نامحرم، کچھ کہہ نہ سکا جس پر یہاں بھید کھلا تیرا۔ محرم کون ہوتا ہے؟ واقف، جاننے والا۔ نامحرم ہوتا ہے نا واقف۔ بھید کا مطلب ہوتا ہے راز، چھپی ہوئی بات۔ اب اس کی تشریح دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ یہ کائنات تمہارے لیے ہے، تم اسے مسخر کرو، یعنی اس میں نئی نئی چیزیں دریافت کرو۔ سورج کے نکلنے اور دن رات کے آپس میں بدل کر آنے میں عقل مندوں کے لیے نشانی ہے۔ اللہ کے سب مظاہر ایسے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکات کا پتہ چلتا ہے۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی جستجو میں اپنے آپ کو فنا کر دیتے ہیں ان پر اللہ تعالیٰ کی ذات کے راز کھل جاتے ہیں۔ تو لیکن اس کے بعد انہیں دنیا کی جو ہے کسی چیز میں کوئی دلچسپی نہیں رہتی۔ جو حق کو پا لیتے ہیں دنیا کی ان کی نظروں میں کوئی حیثیت نہیں رہتی، پھر وہ دنیا کو چھوڑ کر فنا فی اللہ ہو جاتے ہیں۔ شعر دیکھیں، کبھی یہاں تجھے ڈھونڈا کبھی وہاں پہنچا، تمہاری دید کی خاطر کہاں کہاں پہنچا۔ جیسے منصور حالات جو ایک ایرانی شاعر تھا، اسے نے حق کو پا لیا اور برملا کہا انا الحق۔ لوگ اس کی بات کو نہیں سمجھے اور نتیجے کے طور پر اسے سولی پر چڑھا دیا گیا۔ بعد میں لوگوں کو پتہ چلا کہ وہ ٹھیک کہتا تھا۔ یعنی جو لوگ اپنے آپ میں مگن رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی تخلیقات کو دیکھتے ہوئے بھی اللہ تعالیٰ کی کھوج نہیں کرتے، وہ دنیا کے ہو کر رہ جاتے ہیں۔ تو جو شخص اللہ تعالیٰ کی کائنات اور اس کی ذات و صفات پر غور و فکر کرتا ہے وہ اس کی حقیقت کو پا لیتا ہے، اور جب وہ دنیا کی حقیقت کو جو ہے اللہ تعالیٰ کی حقیقت کو پا لیتا ہے تو ایسا شخص جو اللہ کی حقیقت اور راز کو پا لے، اسے دنیا کی جو ہے ہر چیز سے اس کا دل اچاٹ ہو جاتا ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادات میں مگن ہو کر فنا فی اللہ ہو جاتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات میں کھویا جاتا ہے۔ دنیا کے کاموں سے وہ بیگانہ ہو جاتا ہے اور اللہ کی ذات میں کھو جاتا ہے۔ تو جاننے والا اور نہ جاننے والا یعنی محرم اور نامحرم اسی لیے برابر ہیں کہ جو اللہ کی ذات میں کھو جاتا ہے پھر اسے دنیا کی کسی چیز میں دلچسپی نہیں رہتی، اور جو اللہ تعالیٰ کی کو جاننے کی کوشش نہیں کرتا، اس کے احکامات کو نہیں مانتا، تو وہ اللہ تعالیٰ سے بیگانہ ہو جاتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کو بھول جاتا ہے، دنیا میں ہی مگن رہتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی ہے جو سمجھ میں نہیں آتی۔ محبت کی تمنا ہے تو پھر وہ وصف پیدا کر، جہاں سے عشق چلتا ہے وہاں تک نام پیدا کر۔ اب دیکھیں شعر نمبر 4، جچتا نہیں نظروں میں یا خلت سلطانی، کملی میں مگن اپنی رہتا ہے گدا تیرا۔ جچنا کا مطلب ہوتا ہے اچھا لگنا، خلت کہتے ہیں لباس کو، سلطان بادشاہ، خلت سلطانی یعنی بادشاہ کی طرف سے انعام میں دیا ہوا لباس۔ کملی کا مطلب ہوتا ہے چادر، مگن مصروف، گدا فقیر۔ اب دیکھیں کہ اس میں خواجہ الطاف حسین حالی کہتے ہیں کہ عام قاعدے کی بات ہے، یعنی عام یہ قانون ہے، قانون فطرت ہے
کہ جب کوئی بادشاہ اپنے کسی غلام سے خوش ہوتا ہے تو اسے لباس فاخرہ عطا کرتا ہے۔ بادشاہوں کا جو عطا کردہ لباس ہوتا ہے وہ بڑا باعث اعزاز سمجھا جاتا ہے، یعنی بڑی عزت کی بات سمجھی جاتی ہے کہ جسے یہ لباس ملتا ہے تو وہ خوشی خوشی سب کو بتاتا پھرتا ہے، اس کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں ہوتی۔ وہ اس لباس کی تعریف میں زمین و آسمان کے کلابے ملاتا ہے، یعنی بہت زیادہ تعریف کرتا ہے، خوشی سے ہر کسی کو بتاتا پھرتا ہوتا ہے کہ یہ لباس جو ہے یہ مجھے بادشاہ نے دیا ہے۔ لیکن اس کی یہ خوشی جو ہے چند روز کی ہوتی ہے۔ اس کے برعکس جو شخص اللہ تعالیٰ سے لو لگا لیتا ہے، اللہ کو راضی کرنے میں مشغول ہو جاتا ہے، وہ بس اپنے آپ میں ہی مگن رہتا ہے، تو اس کے لیے جو اس کا اپنا پھٹا پرانا لباس ہے وہ بادشاہ کی طرف سے دیے ہوئے لباس سے بہتر ہوتا ہے، کیونکہ وہ کسی کا احسان نہیں ہوتا۔ وہ اپنے پھٹے پرانے کپڑوں میں رہ کر اپنے رب کو یاد کرنے اور اس کے احکامات کو بجا لانے میں فخر محسوس کرتا ہے۔ اللہ کا خاص بندہ جو ہے وہ ظاہری نمود و نمائش کی پرواہ نہیں کرتا، بلکہ اس کا دل جو ہے وہ خوشی سے لبریز ہوتا ہے، یعنی بھرا ہوا ہوتا ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کا غلام ہونے پر فخر محسوس کرتا ہے۔ حوالے شعر دیکھیں۔ کیوں منتیں مانگتا ہے اوروں کے در سے اقبال، وہ کون سا کام ہے جو ہوتا نہیں تیرے پروردگار